फैटी लीवर का है, मतलब वो उसको हम समझते ही नहीं कि फैटी लीवर भी कोई इशू है। आपकी सारी जो ब्लड जनरेशन है, ब्लड की जो यानी वो सर्कुलेशन बनना है, है, सारा कुछ सर्कुलेशन बनना है, है, सारा कुछ उसमें। उसके बेशुमार काम है। यूरिक एसिड वहां से निकल रहा है, गैस्ट्रिक जितने भी इश्यूज हैं, तेजाबियत है, एसिड रिफ्लक्स है, हार्ट बर्निंग है, इंडाइजेशन है, ये सारी चीजें इन्वॉल्व हो जाती हैं। सईद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि अगर किसी ने देर तक जवान रहना है तो एक नाश्ता और एक खाना, अगर आपको आदत हो जाए आधे से 1 घंटे की, तो दुनिया बदल जाएगी। आपकी ब्लोटिंग खत्म हो जाएगी, आपकी बदहजमी खत्म हो जाएगी, आपका एसिड रिफ्लक्स खत्म हो जाएगा। आप जो है वो मैं देख रहा था कि सोराइसिस जो है उसके चंबल वगैरह के हवाले से भी जो है जी अल्हम्दुलिल्लाह। इज इट द सेम थिंग, सोराइसिस नो, चंबल सोराइसिस और है, चंबल और है, एक्जिमा और है, एलर्जी और है, एलर्जी और है। अच्छा, ऑल आर डिफरेंट थिंग्स। डिफरेंट थिंग्स। तो अब सोराइसिस भी उसी कैटेगरी में है। आप गूगल कर लें, आप इसको देख लें, वर्ल्ड वाइड इलाज नहीं है। नहीं, सोराइसिस का इलाज नहीं है। नहीं, आर्जी तौर पे आपको स्टीरॉइड दे देंगे, आपको कोई ऑइंटमेंट। सोराइसिस बेसिकली है क्या? आप ये बेसिकली स्किन डिसऑर्डर है, यानी ब्लड के अंदर कुछ ऐसी चीजें आपकी किसी भी वजह से शामिल हो जाएं तो ब्लड के यानी प्योरीफाई नहीं उसको करना पड़ता है ब्लड को। अंदर से है, ये ऊपर से लगाने से ठीक नहीं होता। ठीक नहीं होता। कोई दुनिया की क्रीम लगा लें, ऑइंटमेंट लगा लें, लोशन लगा लें, कुछ थोड़ा नहीं सा है। फर्क पड़ कि जाएगा। आपको ब्लड के कंपोजिशन चेंज करनी है जब तो उसको आप रूट कॉज पे जाएंगे हाँ, तो आपको ब्लड प्योरीफायर देना पड़ेगा। फिर आपको आहिस्ता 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 सारी जिंदगी लोगों का सोराइसिस ठीक नहीं होता। नहीं होता। अरे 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 कोई और अरे, सख्त अरे, बात कहें तो मैं कह दूं हाँ हाँ, कि कब्र में साथ जाता है। अरे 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 अरे, बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 1.5 साल 2 साल 2.5 साल में टेक्स टाइम जी बट उसमें हाँ देखें वही बात आ जाएगी ना। हाँ, जो बिगाड़ है जिस वजह से वो हुआ है, इनहेरिटेंस में भी आ जाता है, इनहेरिटेंस में भी आ जाता है। बिल्कुल तो हमारे पास 1.5 से 2 साल जहन में रखें, सही। और वो भी बहुत सारे केसेस हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने ठीक किए हैं, बिल्कुल अल्लाह सही, के फजल से ठीक। बिल्कुल सही हो गया। परहेज वही आएगा साथ, परहेज तो आएगा, परहेज। परहेज तो आएगा उसमें। हमारे और एक बड़ा मसला है, बड़ा कॉमन सा मसला है यहाँ पे, फैटी लीवर का है। मतलब वो उसको हम समझते ही नहीं कि फैटी लीवर भी कोई इशू है। जी, वो लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर है, लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। हम जो एंड चीज लिवर प्लेज लिवर का तो पार्ट इन द मतलब बॉडी। बाज दफा तो ये भी कहा जाता है कि हार्ट से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल तो उसका लीवर का है। आपकी सारी जो ब्लड जनरेशन है, ब्लड की जो यानी वो बनना है, सर्कुलेशन है, उसके बेशुमार काम है। यूरिक एसिड वहां से निकल रहा है, आपके बहुत सारी चीजें वहां से बन के निकल रही हैं। तो हम अगर उसका नहीं ख्याल करते तो सबसे ज्यादा डिस्टर्ब होने वाली चीज यही है। और कैसे हम ख्याल नहीं करते उसमें क्या खाने पीने के अंदर, फिर खाने पीने के अंदर लाइफस्टाइल डिसऑर्डर मैंने कहा ना। अगर आप देख लें क्या खाना है, कब खाना है, पता कैसे चले कि मैं जो है वो उसका लिवर डिसऑर्डर का या फैटी लिवर का उसमें शिकार हो आपकी चुका ब्लोटिंग हूं। शुरू हो जाएगी, तेजाबियत शुरू हो जाएगी। शुरू हो ये जाएगी। मैदे को इन्वॉल्व कर लेगा साथ साथ, आपके अच्छा, मैदे को साथ मैदे लेके को इन्वॉल्व बैठेगा। कर लेगा। अच्छा, हाँ। आपके गैस्ट्रिक जितने भी इश्यूज हैं, तेजाबियत है, एसिड रिफ्लक्स है, हार्ट बर्निंग है, इंडाइजेशन है, ये सारी चीजें इन्वॉल्व हो जाती हैं। और फिर आपके उसमें कॉन्स्टिपेशन भी आ जाता है। आपका आईबीएस जो है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, वो शुरू हो जाता है। एंग्जाइटी शुरू हो जाती है, जॉन्डिस हो जाता है, यरकान हो जाता है, सिरोसिस हो जाता है। तो जब ये चीजें बढ़ती हैं फिर आप जाते हैं डॉक्टर के पास। वो सिरोसिस का ये रीजन भी एक है उसमें? जी, एक रीजन ये भी है, ये लिवर से ही सिरोसिस है। लिवर से, हाँ। और फिर कहूँगा कि सिरोसिस का कोई इलाज नहीं कोई है। इलाज नहीं है। आप लीवर इम्प्लांट कराने के लिए भी या तो पाकिस्तान में अगर अवेलेबल नहीं है तो फिर आपको मुख्तलिफ ममालिक में जाना पड़ता है। पड़ेगा। लेकिन उसमें फिर मसला आएगा कि कौन डोनेट करेगा, वो कौन। एक लंबे मसला, बहुत बड़ा मसला, वेरी एक्सपेंसिव, वेरी एक्सपेंसिव और बड़ा मुश्किल है जी। बड़ा मुश्किल, और उसके बाद भी लोग नहीं बचते, 100% रिकवरी नहीं है। हाँ। तो इसलिए पहले ही हम क्यों ना उसको ठीक कर लें। तो कैसे ठीक करें? कैसे? ये अपनी डाइट को कंट्रोल करके, कंट्रोल से मतलब ये नहीं कि आप सब कुछ छोड़ दें, अच्छा खाना शुरू कर दें। अच्छा घर का बना खाना शुरू कर दें, और घर के बने के साथ साथ किस टाइम पे खाना है। हम खा रहे हैं रात को 10 बजे, 11 बजे, 12 बजे, वाह है ना। तो अगर
حکیم سعید صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر کسی نے دیر تک جوان رہنا ہے تو ایک ناشتہ اور ایک کھانا. ہم ساری زندگی 2 وقت کی روٹی کو ڈھونڈتے رہے ہیں اور کھاتے ہیں 5 وقت. تو آپ کے یہ جو گاؤں دیہات وغیرہ میں ریموٹ ایریاز میں لوگ آپ سے کیوں اچھے ہیں, کیوں بہتر ہیں؟ بہتر ہے. پولوشن نہیں ہے, ہاں پانی صحیح ہے, دودھ صحیح ہے, سبزیاں صحیح ہیں. صحیح ہے. تو جب یہ بہت ساری چیزیں یہی آپ اور پھر وہ صبح کھاتے ہیں, ناشتہ کرتے ہیں, اور پھر شام میں مغرب کے ٹائم کھانا کھا لیتے اور ہیں. سورج کے ساتھ اس میں سن سیٹ سے پہلے کھا لیں. سن سیٹ سے یہ بھی سوشل میڈیا بہت بڑی اویئرنیس دے رہا ہے کہ آپ شور تو ہم بہت عرصے سے مچا رہے ہیں اس میں, نہیں, لیکن اب لوگوں کو سمجھ آنی شروع ہو گئی ہے. یہ تو ہم کلینک پہ دیکھ رہے ہیں بے شمار لوگوں کو. کئی لوگوں نے تو یہ بھی کہا کہ عشاء کے بعد کھانا مکروہ ہے. اس حد تک لوگوں نے اسٹیٹمنٹ. جی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ عشاء کے بعد تو پھر اب سونا ہے. تو وہ آپ کیسے سوئیں گے جب آپ مغرب سے پہلے یا مغرب پہ کھانا کھا چکے ہوں, عشاء سے پہلے کھانا کھا چکے, اب وہ ساری چیزیں ہضم ہو چکی ہوں پھر گی. انٹرمیٹ فاسٹنگ ہم نے اس کو کہہ دیا, حالانکہ یہ ساری دین کا دو فاسٹنگ ہوں گی نا. آپ نے صبح ناشتہ کیا اور مغرب کے ٹائم کھانا کھا لیا, درمیان میں آپ پھل لیں, آپ سلاد لیں, آپ کو جو دل چاہ رہا ہے وہ لے لیں, کسی نے منع نہیں کیا. بالکل کیا تو ہم کہہ رہے ہیں نا کہ جی بس ناشتے کے بعد نہیں, اس کے بعد آپ فروٹس لیں سارے, اور یہ سلاد لیں, سلاد میں ساری اچھی اچھی چیزیں لے لیں, اور پھر آپ مغرب کا, اور یہ بہت اچھا ایپیٹائزر ہیں دونوں چیزیں. بھوک بڑھتی ہے, سلاد اور پھل. جتنا پھل کھاتے ہیں آپ خود دیکھ لیں آزما کے, کنو کھا لیں, آپ تربوز کھا لیں, آپ خربوزہ کھا لیں, آپ کی بھوک بڑھتی ہے. سلاد کھا لیں, آپ کی بھوک بڑھے گی. سلاد پہ ایکسٹرا ورجن اولیو آئل ڈال لیں. جو بھی سلاد بنتی ہے, پیاز ہے, اس کے اندر کھیرا ہے, بند گوبھی ہے, ٹماٹر ہے, یہ ساری چیزیں, تو آپ کی بھوک اور بڑھ جائے گی. بالکل صحیح. تو اب جب آپ کی بھوک بڑھے گی تو آپ مغرب کے ٹائم کھائیں, اور مغرب کے بعد اب آپ سوچ لیں کہ پانی پی لیں, کوئی گرین ٹی لے لیں, کوئی نٹس لے لیں رات میں تھوڑے سے, اس سے کور کر لیں. پھر آپ ہیبیچل ہو جائیں گے, عادت بن جائے گی. جب عادت بن جائے گی تو نہ باڈی میں کوئی ٹاکسک آپ نہ رہیں گے, نہ کوئی ٹیومر ڈیولپمنٹ ہوگی, نہ کوئی کینسر کی ڈیولپمنٹ ہوگی. شادیوں پہ کھانے چھوڑ دیں, نہ کھا لیں, شادی پہ کھا لیں, ضرور کھا لیں. اب جو 10 بجے کی پابندی لگی ہے, شادی کتنی کھا لیں گے مہینے میں؟ کتنے, 3-4 تو کھا لیتے, کھا لیں. اس میں وہ احتیاط کر لیں جو میں نے عرض کی, اس سے پہلے کی احتیاطیں کر لیں. اس سے پہلے کی احتیاطیں کر لیں. بالکل صحیح. کھانا کھانے کے بعد جو بڑی امپورٹنٹ چیز ہے وہ پانی. اگر آپ کو عادت ہو جائے آدھے سے 1 گھنٹے کی, تو دنیا بدل جائے گی. آپ کی بلوٹنگ ختم ہو جائے گی, آپ کی بدہضمی ختم ہو جائے گی, آپ کا ایسڈ ریفلکس ختم ہو جائے گا. آپ کو مطلب کھانے کی 1 یا 1.5 گھنٹے بعد تک آدھے پونے گھنٹے تک پانی نہیں نہ پئیں. وہی بات شروع کے 10 دن سوڈا نہ لیں کھانے. آپ کیا کر رہے ہیں, ہم سوڈا نہیں پینا. سوڈا تو وہی نال وہ بندہ ویٹر آندا ہے, کہندے سر اس کے ساتھ آپ کیا لیں گے. یہ مسکنسیپشن ہے, یہ فریش لائم لے آؤ. ہاں, یہ بہت بڑا مسکنسیپشن. فریش لائم بڑا ہم اچھا کہتے ہیں کہ جی نیبو پانی ہوگا تو ذرا کمال ہو جائے گا. دیکھیں, جب پانی ہی ڈسٹرب کر رہا ہے آپ کی خوراک کو, ہاضمے کو, تو سوڈے نے کیا کر لیا. بڑی پھر ایک ذرا خطرناک سی بات کہنے لگا ہوں. پوری دنیا میں اب اس سوڈے کو انڈسٹریل یوز میں استعمال کیا جا رہا ہے, مشینری کے اوپر صاف کرنے. آپ فلش پہ ڈالیں, آپ واش بیسن میں ڈالیں, دیکھیں کہ آپ گاڑی کے ٹائر پہ ڈالیں. تو اتنی بڑی مثالیں موجود ہیں. تو آپ کے معدے میں جا کے کیا آپ تباہی مچائے گا. مچا چکا ہوتا. تو یہ مسکنسیپشن ہے کہ بریانی کے ساتھ, قورمے کے ساتھ, حلیم کے ساتھ, نہاری کے ساتھ یہ جو ہمارا ہاضمہ بہتر ہو جائے گا. نہیں, کیونکہ جو انزائمز اللہ نے معدے میں سے نکالنے ہیں کھانے کے بعد, وہ اس کو جا کے ڈسٹرب کر دے گا. آپ چھوڑ کے دیکھیں, 8 سے 10 دن مشکل گزریں گے, اور جب آپ دوبارہ لیں گے, جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, جس طرح ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ اتنے عرصے بعد چکن دوبارہ لیں, دیکھیں آپ کا شیٹکا بڑھتا ہے کہ نہیں. اسی طرح آپ جب دوبارہ پانی پیئیں گے تو آپ تنگ ہونا شروع ہو جائیں. آپ کہیں گے نہیں, میں پہلے ٹھیک تھا. ارے اچھا, کر لیں. 8-10 دن 15 دن کا تجربہ کو بڑا تو نہیں ہے. آپ کو ریزلٹس ملیں گے, آپ کو مزہ آئے گا. بوتل کو آؤٹ کریں, سوڈے کو آؤٹ کریں. اس کے نقصانات ہیں. سب سے پہلے دانتوں کا انیمل اتارتا ہے, اور آپ کے کھوڑ پڑنی شروع ہو جاتی ہے. الٹیمیٹلی اب روٹ کنال پہ جاتے ہیں. یہ بھی سوڈے کی وجہ سے. سوڈا اس انیمل کو جو اللہ نے دانتوں پہ چمک ہے آپ کے, میرے سب کے, اس کو ضائع ختم کرتا ہے. جب وہ ختم کرتا ہے تو پروٹیکشن شیلڈ آپ کی ختم ہو جاتی ہے. جب وہ شیلڈ ختم ہوتی ہے تو آپ کے دانت میں سوراخ ہوتا ہے. جب سوراخ ہوتا ہے تو پھر الٹیمیٹلی وہ بڑھ کے اندر کھوڑ بڑھتی ہے, اور وہ ڈینٹسٹ کہتا ہے کہ روٹ کنال کرا لیں. پہلا. نمبر 2, آپ کے معدے میں جو انزائمز ہیں اس کو ڈسٹرب کرتا ہے.
وہ جو اوجڑی کی اندر وہ تولیہ کی شکل ہمارے ایک اللہ نے بنائی ہے، اس پہ بال ہوتے ہیں، بال ہوتے ہیں، بالکل صحیح، تھریڈز کہہ لیں، دھاگے ہوتے ہیں، whatever، ہاں ان میں سے انزائمز نکلتے ہیں جو آپ کے ڈائجیشن میں کام آتے ہیں. کام آتے ہیں. آپ نے سوڈا پھینک دیا اس کے اوپر، اس نے جا کے اس کے سارے کو فلیٹ کیا، ہاں اب آپ کو السر کی سب سے پہلے شکایت ہوگی. اوئے وہ بال ہی نہیں رہے، وہ انزائمز جو وہ کام کرتے تھے جب آپ نے وہی نہیں چھوڑے، ہاں تو وہ سوڈا جا کے اس کے اوپر گرا ہاں تو اس نے اس کی لیئر کو خراب کرنا خراب شروع. کر دیا. جب لیئر خراب کرنا شروع ہوا تو آپ کو السر ہوا. السر کے بعد اللہ نہ کرے آپ کو خون کی الٹیاں آنی شروع ہو گئیں، آپ کو منہ سے کبھی کبھی خون آنا شروع ہو گیا، آپ کا ہاضمہ خراب ہو گیا، سینے کی جلن شروع ہو گئی. اس کے بعد پھر یہ جائے گا آپ کے گھٹنوں میں، اور آخر میں بتاتا ہوں کہاں آئے گا. گھٹنے ڈسٹرب ہو گئے ہیں. اس کے بعد پھر آپ کی ہارٹ کی طرف آرٹریز کو، سارا انہی آرٹریز کو خراب کرنا شروع کر دے بلاک گا. کرنا شروع کرے گا، ڈرائی اس سے کرنا اب شروع کون کرے سی تباہی بچی جو باقی رہ گئی ہے، جو میں آپ سے عرض کروں. گا. ایک سافٹ ڈرنک کی وجہ سے، ایک سافٹ ڈرنک کی وجہ سے، جو کہ بڑا کامن فیچر ہے.